أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا. یہ سورہ مزمل ہے. مزمل کے معنی ہیں چادر لپیٹنے والا, چادر لپیٹنے والا. اور یہ سورت اور اسی طرح آگے سورہ مدثر بھی آ رہی ہے. یہ بالکل ابتدائی اسلام کے زمانے میں یہ سورتیں نازل ہوئیں, اور ابتدا میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تو وحی کے خوف اور دہشت کی وجہ سے آپ کو سردی لگنے لگ پڑی. پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی, آپ گھبرا گئے اور سردی لگنے لگی. گھر تشریف لائے تو گھر والوں سے کہنے لگے زمیلونی زمیلونی, مجھے چادر اوڑا دو, مجھے چادر اوڑا دو. تو چنانچہ پھر اسی طرح اللہ کی طرف سے اسی پر آپ کو محبت بھرے انداز میں خطاب کیا گیا, یا ایوہ المزمل, اے چادر لپیٹنے والے, اے چادر میں لپٹنے والے, اے چادر میں لپٹنے والے, یا اے کپڑے میں لپٹنے والے. تو یا ایوہ المزمل کیوں کہا گیا؟ وجہ سمجھ میں آ گئی بھائی, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ ابتدائی وحی کے خوف اور دہشت کی وجہ سے آپ کو سردی لگنے لگ پڑی اور گھر آ کر فرمانے لگے زمیلونی زمیلونی, مجھے کپڑا اڑا دو, مجھے چادر اڑا دو. یا بعض روایات میں آتا ہے کہ کفار جو ہیں مشرکین مکہ, انہوں نے آپس میں میٹنگ کی کہ اس شخص کو کیا نام دیا جائے, اس کو شاعر کہا جائے, اس کو کاہن کہا جائے, یا اس کو دیوانہ کہا جائے, یا اس کو جادوگر کہا جائے. تو میٹنگ ہوئی اور بالآخر رائے یہ ہوئی کہ ساحر یعنی جادوگر کا لفظ ان کے ذرا زیادہ قریب ہے, وہ ان کو کہنا چاہیے, کیونکہ ان کی بات جادو کی طرح دلوں پر اثر کرتی ہے اور بھائی کو بھائی سے جدا کر دیتی ہے. جو کوئی ایمان لے آتا ہے پھر اپنے نہ بھائی کی پرواہ کرتا ہے نہ اپنے والدین کی پرواہ کرتا ہے. تو انہوں نے آپ کو ساحر کا لقب تجویز کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو آپ بڑے غم زدہ ہوئے اور آپ چادر لپیٹ لیا آپ نے. جیسے غمگین آدمی ہوتا ہے نا, وہ چادر وغیرہ جو ہو تو لپیٹ لیتا ہے, غم زدہ ہو جاتا ہے. تو اس پر آپ کو یا ایھا المزمل کے ساتھ خطاب کیا گیا بھائی. مزمل اصل میں ہے متزمل, باب تفاعل ہے. پھر تا کو بھی زا کر کے زا میں ادغام کیا گیا, یا ایھا المزمل, اے چادر میں لپٹنے والے, قم اللیل, رات کو قیام کیا کرو, الا قلیلا, مگر تھوڑی رات, رات کو قیام کیا کرو, رات کو کھڑے رہو, الا قلیلا, مگر تھوڑی سی رات, یعنی تھوڑی سی رات چھوڑ کر باقی رات کھڑے رہو. یہ ابتدائے اسلام کا زمانہ ہے, ابتدائے وحی کی ابتدا کا زمانہ ہے. اور اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو تھے, جو تھوڑے سے ایمان لائے تھے, ان کو حکم دیا جا رہا ہے تہجد کی نماز کا. اور تو اس وقت تہجد فرض تھا کہ کوئی نصف رات قیام کر لے, قرآن پڑھے نصف رات آدھی رات, یا کوئی
نصف سے زیادہ کر دے دو تہائی رات تک، تین حصے کر کے اس میں سے کتنے حصے؟ دو حصے، یا نصف سے کچھ کم کر دے یعنی ایک تہائی تک، تو اتنا فرض تھا ان جو جتنا بھی چاہیں وہ اتنا رات کو قیام کریں بھائی. تو یہ اسی کا وہی حکم بیان ہو رہا ہے. یا ایھا المزمل، اے چادر میں لپٹنے والے، قم اللیل، رات کو کھڑے رہو، الا قلیلا مگر تھوڑی سی رات، نصفہ آدھی رات، رات کو قیام کرو کچھ رات چھوڑ کر. کتنی رات قیام کرو؟ نصفہ آدھی رات، او انقص منہ قلیلا، یا اس میں سے اس نصف میں سے کچھ کم کر دو یعنی تیسرا حصہ، او زد علیہ، یا اس پر کچھ بڑھا دو زیادہ کر دو یعنی دو تہائی، نصف سے کچھ زیادہ کر دیا یعنی دو تہائی بھائی. ورتل القرآن ترتیلا، اور رتلا کے معنی ہوتے ہیں ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا، صاف صاف پڑھنا. ورتل القرآن ترتیلا، اور ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھو، یا یوں ترجمہ کر لیں صاف صاف قرآن پڑھو. ٹھہر ٹھہر کر پڑھتا ہے تو الفاظ خوب صاف صاف ادا ہوتے ہیں، اور اس سے بات ایک تو خوب واضح ہوتی ہے، غور و فکر میں مدد ملتی ہے، اور نیز اس کی وجہ سے دل پر بھی بڑا اثر ہوتا ہے. نصفہ، نصف رات، او انقص منہ قلیلا، یا اس نصف میں سے کچھ کم کر دیجئے، او زد علیہ، یا اس نصف پر کچھ بڑھا دیجئے. ورتل القرآن ترتیلا، اور قرآن ٹھہر ٹھہر کر پڑھیے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، یقیناً البتہ عن قریب ہم ڈالنے والے ہیں آپ پر بھاری کلام کو، بھاری بات کو، ہم آپ پر وزنی کلام کو ڈالنے والے ہیں یعنی نازل کرنے والے ہیں. میں نے بتلایا یہ ابتدائی اسلام کا زمانہ ہے، اب قرآن تھوڑا سا ہی نازل ہوا ہے، اکثر حصہ بعد میں نازل ہوا بھائی سارا تقریباً، تو وہ اسی کا ذکر آ رہا ہے. اللہ فرما رہے ہیں ہم عن قریب کیا کرنے لگے ہیں آپ پر، ایک بھاری کلام کو ڈالنے والے ہیں یعنی قرآن بھائی، بھاری کلام ہے یہ قرآن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کے عرصے میں تقریباً تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا بھائی، اور یہ اتنا ثقیل کلام، اتنا وزنی کلام کے روایات میں آتا ہے کہ شدید سردی کے اندر بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تھی تو آپ پسینہ پسینہ ہو جاتے تھے، اور اس وحی کا اتنا بوجھ ہوتا تھا، اتنا وزن ہوتا تھا کہ اگر کسی سواری پر آپ بیٹھے ہوتے اور وحی شروع ہو جاتی تو جانور کے لیے کھڑا رہنا ہی مشکل ہو جاتا، وہ بیٹھ جایا کرتا تھا، کھڑا ہی نہیں رہ سکتا تھا، اتنا بوجھ ہوتا تھا. اور ایک مرتبہ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ران مبارک پر تھی، یہ ساتھ ساتھ کہیں ساتھ بیٹھے ہوں گے، تو حضور علیہ السلام کا پاؤں مبارک جو ران تھی ان کی ران پر تھی، اسی دوران وحی نازل ہونا شروع ہو گئی. حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اتنا وزن تھا، اتنا وزن تھا کہ مجھے لگ رہا تھا کہ بس میری اب ران پھٹ جائے گی، ٹوٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی، بچے گی نہیں، اتنا وزن تھا. اور اسی طرح پورا قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، تو یہ بڑا بھاری کلام ہے بھائی. یا مانا یہ کہ اس کے اندر جو ذمہ داریاں ہیں جو آگے ہے پیغمبر آپ پر بڑی بھاری ذمہ داریاں آنے والی ہیں وہ مراد ہیں بھائی. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، یقینا البتہ ہم آپ پر ڈالنے والے ہیں قولا ثقیلا بھاری بات کو. ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوى مقیلا، یقینا ناشئۃ اللیل رات کا اٹھنا، ناشئۃ اللیل رات کا اٹھنا، تو یہ ناشئہ مصدر ہے یاد رکھیے. یقیناً رات کا اٹھنا جو ہے ہی اشد وطئاً، یہ بہت شدید ہے، وطئاً باعتبار روندنے کے، باعتبار کچلنے کے.
وطئ یطأ وطئا کے معنی ہوتے ہیں روندنے کے، کسی چیز کو کچلنا روندنا، تو یہ رات کا اٹھنا بڑا سخت ہے روندنے کے اعتبار سے، کچلنے کے اعتبار سے، وأقوم قیلا اور بڑا سیدھا ہے قول کے اعتبار سے، بڑا سیدھا ہے بات کرنے کے اعتبار سے، رات کا اٹھنا بڑا سخت ہے کچلنے کے اعتبار، یعنی نفس کو کچلنے کے اعتبار سے، اور کہنے کے اعتبار سے سیدھا ہے یعنی بڑی سیدھی بات نکلتی ہے رات کا وقت، بھائی ویسے سکون کا وقت، نہ کوئی شور نہ آہٹ وغیرہ کچھ بھی نہیں، پر سکون رات ہوتی ہے، تو اور اس وقت انسان کی طبیعت آرام کو چاہتی ہے، تو انسان جب اپنی نیند کو اپنے آرام کو ترک کر کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا اور قرآن پڑھے گا، تہجد پڑھے گا، اللہ کی طرف متوجہ ہوگا، اللہ کا ذکر کرے گا، تو اس سے نفس خوب اچھی طرح کچلا جائے گا۔ نفس تو کیا ہے، انسان کو برائی کی طرف لے جانے والا ہے، تو یہ جو رات کا اٹھنا ہے یہ نفس کو خوب اچھی طرح کچلنے والا ہے، نفس کو دبانے والا ہے بھائی، اس سے یوں کہ نفس کی خوب اصلاح ہوتی ہے، نفس کی خوب اصلاح۔ وہ اقوام قیلا اور یہ بڑا رات کا اٹھنا خوب سیدھا ہے کہنے کے اعتبار سے، اس وقت جو بات کہی جائے سیدھی دل پر اثر کرتی ہے، یعنی اس وقت چونکہ نہ شور ہوتا ہے نہ کسی قسم کی کوئی، نہ انسانوں کا شور نہ جانوروں کا شور، پر سکون وقت ہوتا ہے، تو لہٰذا جو بات بھی ہو اللہ کی بارگاہ میں، جو بات بھی ہو دعا کی جائے وغیرہ، وہ سیدھی دل سے نکلتی ہے بھائی۔ تو وطن کا ایک معنی میں نے کیا کیا، کچلنا روندنا، یقیناً رات کا اٹھنا جو ہے یہ سخت ہے بعتبار کچلنے کے۔ تو ترجمہ یوں کیجئے، اِنَّ نَاشِئَةَ اللَّيْلِ هِيَ أَشَدُّ وَطْئًا، یقیناً رات کا اٹھنا جو ہے، یقیناً رات کا اٹھنا یہ سخت کچلنے والا ہے، وَأَقْوَمُ قِيلًا اور بات سیدھی نکلتی ہے، اور بات سیدھی نکلتی ہے۔ تو وطن کا ایک معنی میں نے کیا کیا، کچلنے کے روندنے کے۔ بعضوں نے کہا کہ یہ وطن مواطات سے ہے، کس سے ہے، مواطات، اور مواطات کہتے ہیں موافقت کو، تو اس وقت رات کے وقت دل اور زبان میں موافقت ہوتی ہے، دل اور زبان میں، یعنی زبان سے جو بات نکلتی ہے سیدھی دل پر اثر کرتی ہے۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا، یقیناً آپ کے یہ دن میں سبحا طویلا لمبی مشغولیت ہوتی ہے، سبحا مشغولیت، یعنی دن میں تو آپ کو اور بھی مشغولیات ہوتی ہیں، رات کو کیا کیا کیجئے، قیام کیا کیجئے اور پورے طور پر اللہ کی طرف متوجہ ہو کر قرآن پڑھا کیجئے۔ اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا، بے شک آپ کی دن میں لمبی مشغولیات ہوتی ہیں۔ وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ، تو دن میں انسان کی بڑی مشغولیات ہوتی ہیں، رات کا وقت ذرا سکون والا ہے، تو اس وقت حکم دیا گیا وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ اور اپنے رب کے نام کا ذکر کیجئے، وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ اور کٹ جائیے اس کی طرف، تبتیلا کٹ جانا، اور اللہ کی طرف کٹ جائیے یعنی باقی سب سے کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیے، اللہ کی طرف یکسو ہو جائیے۔ تو ترجمہ کر لیجئے یکسو ہونے کا، ویسے تبتل کا کیا معنی، کٹ جانا، متوجہ ہونا، وہ تبتل الیہ تبتیلا اور اللہ کی طرف یکسو ہو جائیے، یعنی جو بھی معاملات ہوں، اوروں کے ساتھ تعلق، مشغولیات اپنی جگہ، لیکن دل ہر وقت آپ کا کس کے ساتھ جڑا ہونا چاہیے، اللہ کے ساتھ جڑا ہونا چاہیے، اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ رب المشرق والمغرب، رب ہے وہ مشرق کا اور مغرب کا، لا الہ الا ہو، نہیں اس کے سوا کوئی معبود، فاتخذہ وکیلا پس اسی کو کارساز بنا لیجئے،
بس اسی کو کیا کر لیجئے کارساز تو ہے ہی اللہ، آپ بھی اس کو اللہ ہی کو کارساز قرار دیجئے، کسی اور کو کارساز قرار نہ دیجئے. فَاتَّخِذْهُ وَكِيلًا، بس اسی کو کارساز بنا لیجئے. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، اور آپ صبر کیجئے. عَلَى مَا يَقُولُونَ، اس بات پر جو وہ کہتے ہیں، وہ جو آپ کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، ان کے کہنے پر آپ کیا کیجئے؟ صبر کیجئے. بھائی ابتداء اسلام کا زمانہ ہے، ابھی جہاد کا حکم نہیں آیا، تو اس وقت آپ کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ ان کی تکلیفوں اور اذیتوں پر آپ صبر کیجئے. وَحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، اور ان سے اور ان کو چھوڑ دیجئے، ان سے جدا ہو جائیے. حَجْرًا جَمِيلًا، اچھے طریقے سے چھوڑنا، ان کو چھوڑ دیجئے اچھے طریقے سے چھوڑنا، یعنی ان کے بد اخلاقی کا جواب اسی طریقے سے نہ دیجئے بلکہ صبر کیجئے اور اچھے طریقے سے چھوڑ دیجئے، یعنی ان کی برائیوں کا جواب انہی کے انداز میں نہ دیجئے. یہ معنی نہیں چھوڑنے کا کہ اب آپ ان کو دعوت ہی نہ دیں، بلکہ ان کی ان باتوں کی پرواہ نہ کیجئے، دعوت دیتے رہیے. وَحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا، اور ان کو اچھے طریقے سے چھوڑ دیجئے. وَذَرْنِي، اور چھوڑ دیجئے مجھے. وَالْمُكَذِّبِينَ، اور جھٹلانے والوں کو. اللہ فرماتے ہیں مجھے اور جھٹلانے والوں کو چھوڑ دو، ان کو میرے سپرد کر دو، میں خود ان کو دیکھ لوں گا. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ، اور چھوڑ دیجئے مجھے اور جھٹلانے والوں کو. أُولِي النِّعْمَةِ، وہ جو نعمتوں والے ہیں. جھٹلانے والے کون ہیں؟ جو نعمتوں والے ہیں، ناز و نام کے اندر جن کی زندگی گزر رہی ہے، نعمتوں کے اندر مالدار لوگ ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں مجھے اور ان جھٹلانے والوں کو چھوڑ دیجئے جو نعمتوں والے ہیں. وَمَحِلْهُمْ تَمْحِيلًا، اور ان کو مہلت دے دیجئے. مہلت دینا، ان کو کیا کیجئے؟ کچھ مہلت دے دیجئے، یعنی ان کا برائی کا جواب برائی سے نہ دیں، ان کے لیے بد دعا وغیرہ نہ کیجئے، بس ان کو مہلت دے دیجئے موت تک. موت کے بعد بالآخر انہوں نے ہمارے پاس ہی لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم ان کو دیکھ لیں گے. ان لدینا انکالا وجحیما، یقیناً ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور جہنم ہے. ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور جہنم ہے. انکال جمع ہے نکل ان کی، اور نکلون بیڑی کو کہتے ہیں. یقیناً ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور جہاں بیڑیاں ہیں، ہم ان کو پھر جب ہمارے پاس آئیں گے ان کو بیڑیوں میں جکڑ دیا جائے گا، جہنم میں جھونک دیا جائے گا. ان لدینا انکالا وجحیما، یقیناً ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور جہنم ہے. وطعاماً ذا غصتین، اور ایسا کھانا ہے ذا غصتین جو گلے میں اٹک جانے والا ہے. غصہ گلے میں اٹکنا، ذا غصتن گلے میں اٹکنے والا. اور وطعاماً ذا غصتن، اور ہمارے پاس ایسا کھانا ہے جو گلے میں اٹک جانے والا، ایسا کھانا کہ جو نہ تو نگلا جائے اور نہ اگلا جائے. وعذاباً علیماً، اور دردناک عذاب ہے. یوم ترجف الارض والجبال، جس دن کے لرزنے لگے گی زمین اور پہاڑ. رجف کہتے ہیں حرکت کرنا زور زور سے، لرزنا، کانپنا. یوم ترجف الارض والجبال، جس دن کے لرزنے لگے گی، کانپنے لگے گی زمین اور پہاڑ. وکانت الجبال کثیبا مہیلا، اور پہاڑ ایسے پہاڑ ہوں گے کثیب. کثیب کہتے ہیں ریت کا ٹیلا، بھائی ریت کا ٹیلا. مہیل، مہیل کہتے ہیں پھسلنے والا، پھیلنے والا. بھائی ریت کا ٹیلا ہو، نرم ہو، اس پر انسان پاؤں جمائے رکھے تو پاؤں اس پر جمتا نہیں ہے. بھائی سمجھ میں، پاؤں اس پر جمتا نہیں ہے، تو وہ ریت کا نرم پھسلنے والا ٹیلا. بھائی وکانت الجبال کثیبا مہیلا، اور پہاڑ پھسلتے ریت کے ٹیلے ہوں گے. پہاڑ کیا ہوں گے؟ پھسلتی ریت کے ٹیلے ہوں گے، پھسلتے ریت کے ٹیلے ہوں گے.
معنی تو سمجھ گئے. آج کل تو پہاڑ مضبوط ہیں بھائی, انسان دیکھتا ہے بڑے سخت پہاڑ, لیکن اس وقت اس طرح ہو جائیں گے جیسے ریت کے ٹیلے نرم نرم بھائی. انا ارسلنا الیکم رسولا, یقیناً ہم نے بھیجا تمہاری طرف ایک رسول, شاہدن علیکم, جو گواہ ہے تم پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخرت میں اپنی امت کے بارے میں گواہی دیں گے کہ کنہوں نے آپ کی دعوت قبول کی اور کنہوں نے آپ کی دعوت قبول نہیں کی. بے شک ہم نے تمہارے پاس ایک پیغمبر بھیجا ہے, شاہدن علیکم, جو تم پر گواہ ہے. کما ارسلنا الی فرعون رسولا, جیسے کہ ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف ایک پیغمبر. فعصا فرعون الرسول, پس نافرمانی کی تھی فرعون نے اس پیغمبر کی. فاخذناه اخذا وبیلا, پس پکڑا ہم نے اس کو سخت پکڑ. اخذا وبیل, وبیل کا معنی سخت, ہم نے اس کو سختی سے پکڑا. فکیف تتقون, پس تم کیسے بچو گے. ان کفر تم, اگر تم کفر کرو گے. فکیف تتقون, پس تم کیسے بچو گے. ان کفر تم, اگر تم کفر کرو گے. یوم یجعل الولدان شیبا, وہ دن جو کہ بنا دے گا بچوں کو بوڑھا. یوم یجعل الولدان, ولدان بچے بھائی, ولد کی جمع, اور شیبا اشیب کی جمع ہے, بوڑھے کو کہتے ہیں. یوم یجعل الولدان شیبا, وہ دن جو کہ بچوں کو بوڑھا کر دے گا. بچوں کو کیا کر دے گا؟ بوڑھا کر دے گا, یا تو اپنی یا لمبا ہونے کے اعتبار سے, اتنا لمبا دن ہوگا ختم ہونے میں نہیں آئے گا, بچوں کو بوڑھا کر دے گا. یا اپنی شدت کی وجہ سے, کس کی وجہ سے؟ شدت اور سختی کی وجہ سے, کیونکہ شدت اور تکلیف کی وجہ سے ہر انسان غمگین ہوگا, اور غم انسان کو بڑی جلدی بوڑھا کر دیتا ہے. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ بھائی قیامت کے دن کوئی بچے ہوں گے ہی نہیں, اور پھر وہ بوڑھے بھی نہیں ہوں گے. یہ صرف اس دن کے لمبا ہونے کو اور اس کی شدت اور اس کی ہولناکی کو نہایت پر تاثیر اور فصیح و بلیغ انداز میں بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ دن کیا کرنے والا ہوگا, بچوں کو بوڑھا کا. اتنا خوفناک دن ہوگا, اتنا لمبا دن ہوگا. فکیف تتقون, ان کفر تم. یوم یجعل الولدان شیبا, پس تم کیسے بچو گے اگر تم انکار, اگر تم کفر کرو گے اس دن سے. پس تم کیسے بچو گے, کس چیز سے بچو گے؟ یومن, یہ مفعول آگے آ رہا ہے تتقون کے لیے. پس تم کیسے بچو گے اس دن سے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. تم اس دن سے کیسے بچو گے؟ ان کفر تم, اگر تم کیا کرو گے؟ تو اگر تم کفر کرو گے تو اس دن سے کیسے بچو گے؟ السماء منفطر به, السماء منفطر به, آسمان پھٹنے والا ہوگا. انفطرا کے معنی پھٹ جانا, آسمان پھٹ جانے والا ہوگا. بھی اس دن سے, اس دن کی شدت کی وجہ سے آسمان بھی پھٹ جائے گا. کان وعدہ مفعولا, اس اللہ کا وعدہ ہو کر رہے گا. اس وعدہ اللہ کا وعدہ, کان وعدہ مفعولا, اس اللہ کا وعدہ, اس کا وعدہ ہو کر رہے گا. یا اس دن کا وعدہ, یا اس دن کا جو وعدہ کیا گیا مفعولا, وہ ہو کر رہے گا. ان ہادہ تذکرہ, یقیناً یہ جو ہے یہ نصیحت ہے. ہادہ, یہ جو آیتیں ہیں یہ نصیحت ہیں. فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا, پس جو کوئی چاہے وہ پکڑے اپنے رب کی طرف راستہ. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل, بھائی یہ جو شروع میں حکم بیان ہوا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین پر, ثلث رات یا نصف رات یا دو ثلث کا جاگنا فرض کر دیا گیا, یہ حکم ایک سال تک رہا. ایک سال تک,
ایک سال کے بعد پھر یہ فرضیت ختم کر دی گئی اور یہ آیت نازل ہوئی جو اس وقت یہ ہم 20ویں آیت پڑھنے لگے ہیں، یہ ایک سال کے بعد یہ حصہ نازل ہوا بھائی. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ یہ حکم نازل ہوا. اِنَّا رَبَّكَ يَعْلَمُ، یقیناً آپ کا رب جانتا ہے، اَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَى مِن ثُلُثَيِ اللَّيْلِ، کہ آپ اٹھتے ہیں، آپ قیام کرتے ہیں، ادنا من ثلثی اللیل، دو تہائی رات کے سے کم یا اس کے قریب بھائی، دو تہائی رات سے کم کیا کرتے ہیں آپ، دو تہائی کے قریب مراد ہے، دو تہائی رات کے ادنا دنوبن سے کیا ہے قریب، تو دو آپ دو تہائی رات کے قریب جو ہیں اس دو تہائی رات کے قریب جو ہیں آپ قیام کرتے ہیں، وَنِصْفَهُ اور کتنا قیام کرتے ہیں، نصف رات قیام کرتے ہیں، وَثُلُثَهُ اور کتنا قیام کرتے ہیں، ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں بھائی. آج کل تو گھڑیاں ہیں، اللہ کی کتنی ہی طرح طرح کی نعمتیں، کتنی سہولتیں آ گئیں، اس زمانے میں تو گھڑی تھی نہیں، اور اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ نصف رات قیام کرنا ہے یا ایک تہائی کرنا ہے یا دو تہائی کرنا ہے، تو اب مسلمان ان کے پاس وقت کا اندازہ لگانے والی کوئی چیز تو تھی نہیں، لہذا حد درجے وہ احتیاط کرتے تھے کہ کچھ کہیں کم نہ ہو جائے، زیادہ ہو جائے تو کوئی حرج نہیں، چنانچہ اتنی مشقت کرتے تھے مومنین کے ہوں، کھڑے کھڑے قیام کرتے کرتے ان کے پاؤں سوج جاتے تھے. بعض صحابہ تو ساری ساری رات سوتے ہی نہیں تھے کہ پتہ نہیں کہیں ایسا نہ ہو میں سمجھوں کچھ حصہ نصف رات ہو گئی ہے یا نصف ہوئی نہ ہو ابھی، تو لہذا وہ ساری رات قیام کرتے تھے. تو ایک سال کے بعد پھر یہ حکم نازل ہوا اور وہ فرضیت ختم کر دی گئی. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا، ادنا کا معنی قریب کے کریں بھائی، قریب کے دنوبن سے ہے قریب ہونے کے، یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ جانتا ہے، انک تقوم کہ آپ قیام کرتے ہیں، ادنا من ثلثی اللیل دو تہائی رات کے قریب، ونصفہ اور نصف رات، وثلثہ اور کتنا قیام کرتے ہیں، کبھی آپ دو تہائی کے قریب کرتے ہیں، کبھی آپ نصف رات قیام کرتے ہیں، اور کبھی ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں. وطائفۃ من الذین معک، اور گروہ ان لوگوں کا جو آپ کے ساتھ ہیں، ان لوگوں کا گروہ جو آپ کے ساتھ ہیں وہ بھی اور آپ بھی، کبھی کیا کرتے ہیں دو تہائی رات، کبھی نصف رات، اور کبھی ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں. واللہ یقدر اللیل والنہار، اور اللہ جو ہے وہ اندازہ کرتا ہے رات کا اور دن کا، دن اور رات کا صحیح اندازہ تو اللہ ہی کو علم ہے کہ کب اس وقت ثلث رات ہو گئی، کب نصف رات ہو گئی، تم اس کا حساب تو کر نہیں سکتے. واللہ یقدر اللیل والنہار، اور اللہ اندازہ کرتا ہے رات کا اور دن کا. عالما، اللہ کو معلوم ہے، اللن تحصوہ کہ تم اس کا حساب نہیں کر سکتے، تم اس رات کے نصف ہونے کا یا ثلث ہونے وغیرہ کا حساب. عالما، اللہ نے جان لیا. یہاں پھر وہی اعتراض بھائی، کیا اللہ کو پہلے علم نہیں تھا؟ اس بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے، جواب کئی پہلے کئی جگہ گزر چکا کہ اللہ تعالی کے سامنے ہر چیز موجود، حاضر. زمانہ ہمارے لیے ہے، کوئی چیز پہلے معلوم نہیں تھی بعد میں معلوم ہو. اب اللہ کے لیے تمام چیزیں، اللہ کا علم بڑا کامل، سب چیزیں اللہ کے سامنے، تمام زمانے اللہ کے سامنے. لیکن اللہ جو ہے کبھی کلام فرماتے ہیں اپنے علم کو کے اعتبار سے، تو مستقبل کی بات کو بھی کس سے ذکر کرتے ہیں؟ ماضی کی بات سے، کہ اللہ کو معلوم ہے سب کچھ. اور کبھی انسانوں کے انداز میں اللہ کلام فرماتے ہیں، تو یہ بھی اسی انداز میں. عالما، اللہ نے جان لیا. اللن تحصوہ کہ تم اس کو حساب نہیں کر سکتے. فتاب علیکم، تو اللہ نے تم پر معافی فرما دی. فقرأوا ما تیسر من القرآن، پس پڑھو تم ما تیسر من القرآن، وہ جو آسان ہو قرآن میں سے، یعنی جتنا آسانی سے پڑھ سکو.
عالم ان سیکون منکم مرضا، اللہ نے جان لیا کہ تم میں سے عن قریب کچھ جو ہیں، مرضا مریض کی جمع ہے، تم میں سے کچھ لوگ بیمار ہوں گے، وآخرون یضربون فی الارض، اور دوسرے جو ہیں یضربون فی الارض، وہ زمین میں چلیں گے پھریں گے یعنی سفر کریں گے، یبتغون من فضل اللہ، تلاش کریں گے اللہ کے فضل کو یعنی روزی وغیرہ کو، وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اور کچھ دوسرے لوگ ہوں گے وہ لڑائی کریں گے جہاد کریں گے اللہ کے راستے میں، فقرؤوا ما تیسر من، پس پڑھو تم ما تیسر من ہو جتنا آسان ہو قرآن میں سے، واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو، وآقرضوا اللہ قرضا حسنا، اور قرض دو اللہ کو اچھا قرض یعنی اخلاص سے دو، وما تقدموا لانفسكم من خیر، اور وہ جو تم آگے بھیجو اپنے نفسوں کے لیے من خیر کوئی نیکی، تجدوه عند اللہ، تم وہ اس کو پاؤ گے اللہ کے پاس، ہوا خیرا، یہ ہوا کیا ہے، یہ فصل ہے، یاد رکھیے بھائی، کہ وہ چیز جس کو آگے بھیجو تم اپنے نفسوں کے لیے تم اس کو پاؤ گے، تجدوہ، ہا ضمیر یہ مفعول اول، اور خیرن کیا ہے، مفعول ثانی، تم اس چیز کو پاؤ گے اللہ کے پاس بہتر، وآزما، اور بڑی، اجرن باعتبار اجر کے، یعنی تم اس چیز کو اللہ کے پاس بہتر اور بڑے اجر والی پاؤ گے، واستغفر اللہ، اور اللہ سے مغفرت مانگو، ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ بڑا بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے، اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ نے جان لیا کہ تم رات کا حساب نہیں رکھ سکتے، اب اللہ نے تم پر معافی فرما دی، فتاب علیکم، اللہ نے تم پر معافی فرما دی، بس اب پڑھو جو آسانی سے ہو، جو آسان ہو قرآن میں سے، یعنی جتنا آسانی سے پڑھ سکو اتنا پڑھ لیا کرو، اللہ جان لیا کہ تم میں سے کچھ لوگ مریض ہوں گے، کچھ زمین میں سفر کریں گے، کچھ لڑائی کریں جہاد کریں گے اللہ کے راستے میں، جو آگے آنے والے مومنین تھے جو آگے کیا کریں گے، آگے چل کر جہاد کریں گے، کچھ بیمار ہوں گے، کچھ تجارت وغیرہ کاروبار کے لیے ان کو مختلف سفر کرنے ہوں گے، یا علم کی تحصیل کے لیے مختلف سفر کرنے ہوں گے، تو پھر اگر یہ حکم اسی طرح رہے، رات کو جاگنا پڑے اور دن میں سفر یا جہاد وغیرہ ہو، تو پھر بڑی مشکل میں لوگ پڑ جائیں گے، اسی اللہ نے تم پر معافی فرما دی، اب جتنا آسانی سے ہو وہ پڑھ لیا کرو، تو تہجد کی فرضیت جو ہے وہ منسوخ کر دی گئی، اب فرض نہ رہا، ہاں البتہ اب مستحب اب بھی ہے بھائی، مستحب ہے اور بڑی فضیلت والی چیز ہے بھائی، جی یہ آخری آیت کا ترجمہ دوبارہ دیکھ لیجیے، ان ربک یعلم، یقیناً آپ کا رب جانتا ہے کہ آپ کھڑے رہتے ہیں دو تہائی رات کے قریب، یا نصف رات، یا ایک تہائی رات کے قریب، اور گروہ ان لوگوں کا بھی جو آپ کے ساتھ ہیں، اللہ اندازہ کرتا ہے رات کا اور دن کا، اللہ نے جان لیا کہ تم اس کا حساب نہیں کر سکتے، تو اس نے توبہ رجوع کیا تم پر، اس نے معافی فرمائی تم پر، پس پڑھو تم جو آسان ہو قرآن میں سے، جان لیا اللہ نے کہ تم میں سے بعض جو ہیں وہ مریض ہوں گے، اور کچھ دوسرے جو ہیں وہ سفر کریں گے زمین میں، تلاش کریں گے اللہ کی روزی کو، اللہ کے فضل کو یعنی روزی کو، وآخرون، اور کچھ دوسرے ہوں گے جو لڑائی کریں گے اللہ کے راستے میں، پس پڑھو جو آسان ہو قرآن میں سے، اور نماز قائم کرو، زکات دو، واقرض اللہ قرضا حسنا، اور قرض دو اللہ کو اچھا قرض، وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، اور نماز قائم کرو اور زکات دو، یہاں نماز کا ذکر آیا اور زکات کا ذکر آیا، اور میں نے بتلایا یہ ابتدائی اسلام کے زمانے میں یہ صورت نازل ہوئی، تو اس صلات اور زکات سے کیا مراد ہے، بعض علماء نے لکھا کہ صلات سے پانچ نمازیں مراد ہیں، اور زکات سے یہ جو زکات جس کے مقرر ہے باقاعدہ چالیسواں حصہ جو دیتے ہیں یہ مراد ہے، اس پر اشکال ہوتا ہے کہ پانچ نمازوں کا حکم تو
بعد میں نازل ہوا، اور اسی طرح زکوٰۃ کا حکم بھی بڑی بعد میں آیا، مدینہ میں آیا، تو یہ اس وقت تو تھا ہی نہیں. تو جواب دیتے ہیں، یہ سورت کا آخری حصہ مدنی ہے، یہ نازل ہی کہاں پر ہوا ہے؟ مدینہ منورہ میں. تو اس صلاۃ سے پانچ نمازیں، اور زکوٰۃ سے کیا مراد ہے؟ وہ جو حصوں والی زکوٰۃ مقرر ہے جو ہم اب ادا کرتے ہیں. جبکہ بعضوں نے کہا کہ نہیں، یہ نماز پانچ نمازیں اور زکوٰۃ نہیں مراد، بلکہ نماز تو جیسے ابھی گزرا، یہ تہجد وغیرہ اور اس طرح، پانچ نمازیں بہرحال نہیں تھیں. اور زکوٰۃ کہتے ہیں زکوٰۃ سے بھی یہ زکوٰۃ مراد نہیں ہے. زکوٰۃ فرض تھی پہلے، لیکن کوئی متعین نہیں تھی، بعد میں متعین کر دی گئی اتنا دینے، اس وقت متعین نہیں تھی، کچھ بھی اللہ کے راستے میں دینے دیتے رہیں، بس کا حکم تھا بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَأَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اللہ کو قرض دو اچھے طریقے سے، اور اللہ کو اچھا قرض دو، یعنی اچھی اخلاص کے ساتھ. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور وہ جو آگے بھیجو تم اپنے نفسوں کے لیے، من خیر نیکی میں سے، تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا، تم پاؤ گے اس کو اللہ کے پاس کہ وہ بہتر ہے اور بڑے اجر والی ہے. وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ، اور اللہ سے مغفرت طلب کرو، اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، یقینا اللہ بخشنے والے ہیں، رحم کرنے والے ہیں. چلیے بس، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.